الله الرحمن الرحيم. سورة الصاد مكية وزكاها تحسيه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصاد والقرآن ذي الذكر. بل الذين كفروا في عزهم وشقاق. كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادا ولا تحين مناص. الصاد اور نصیحت والے قرآن کی قسم, بلکہ ان لوگوں نے جنہوں نے کفر کیا غرور میں ہے اور مخالفت میں ہے, اور کتنی قوموں کو ہم نے ہلاک کیا ان سے پہلے, پھر انہوں نے پکارا اور وہ چھٹکارے کا وقت نہیں تھا. جہاں تک کلام کی بات ہے, حروف مقطعات پر تو تحقیق کے یہ گزر چکا سورہ بقرہ کے شروع میں, جس نے بے نیاز کر دیا یہاں اس کو دوبارہ دہرانے سے. باری تعالیٰ کا فرمان, والقرآن ذی ذکر, اور وہ قرآن کریم جو مشتمل ہے ان تمام چیزوں پر جس میں بندوں کے لیے نصیحت ہے اور ان کے لیے نفع کی چیز ہے معاشی زندگی میں اور اخروی زندگی میں. امام زحاق نے فرمایا, ذکر یہ ایسا ہی ہے جیسے کہ بار تعالیٰ کا فرمان, لقد انزلنا الیکم کتابا فیہ ذکرکم, یعنی تمہاری نصیحت. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, ذکر بھی شرف یعنی رتبے والے اور بزرگی والے کتاب ہے, اور کوئی منافعت نہیں ہے دونوں قولوں کے درمیان, اس لیے کہ ایک معزز کتاب ہے جو مشتمل ہے نصیحت پر, دھمکیوں پر, ڈرانے پر. اور مفسرین نے اختلاف کیا اس قسم کے جواب کے سلسلے میں. چنانچہ امام قدادہ نے فرمایا کہ اس کا جواب بل الذین کفروا فی عزہم وشقاق ہے, اور اسی کو اختیار کیا ابن جریر رحمۃ اللہ علیہ نے, اور ایک قول یہ ہے کہ اس کا جواب وہ ہے جس کو پوری سورت کا سیاق شامل ہے. واللہ اعلم. باری تعالیٰ کا فرمان, بل الذین کفروا فی عزہم وشقاق, یعنی اس قرآن کریم میں البتہ نصیحت ہے ان لوگوں کے لیے جو نصیحت حاصل کرے, اور عبرت ہے ان لوگوں کے لیے جو عبرت حاصل کرے, اور بلا شبہ اس سے کافروں کو نفع نہیں ہوگا اس لیے کہ وہ اس کی طرف سے تکبر میں ہے اور ناک چڑھائے ہوئے ہے. وہ شقاق یعنی اس کی مخالفت کرتے ہیں اور اس سے عناد رکھتے ہیں اور اس کی تفریح کرتے ہیں. پھر ان کو خوف دلایا ان چیزوں سے جس کے ذریعے سے ہلاک کیا پچھلی جھٹلانے والی امتوں کو. بس اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا, کم اہلکنا من قبلہم من قرن, یعنی جھٹلانے والی امت, فناد یعنی جس وقت ان کے پاس عذاب آیا تو انہوں نے فریاد رسی کی اور انہوں نے پناہ لی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف, اور ان چیزوں نے اور یہ چیزیں ان کو فائدہ پہنچانے والے نہیں ہے, جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا, فلما احسوا باسنا اذا هم منها يرقدون, پھر جب ہمارا عذاب ان کے پاس آیا تو وہ وہاں سے بھاگنے لگے. امام تمیمی نے فرمایا کہ میں نے پوچھا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے بار تعالیٰ کے اس فرمان کے بارے میں, فنادم ولا تحین مناص, تو فرمایا کہ یہ پکارنے کا وقت نہیں تھا اور نہ بچاؤ کا اور نہ بھاگنے کا. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے کہ یہ فریاد رسی کا وقت نہیں ہے, انہوں نے پکارا ایسے وقت میں جو ان کو نفع نہیں دے گا, اور یہ شعر پڑھی کہ لیلا نے نصیحت حاصل کی ایسے وقت میں جو نصیحت حاصل کرنے کا وقت نہیں تھا. امام محمد بن قاض رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ انہوں نے توحید کو پکارا جس وقت کہ دنیا نے پیٹھ پھیری ان سے, اور وہ توبہ کے لیے تیار ہو گئے جس وقت کہ دنیا نے ان سے پیٹھ پھیری. اور امام قطرہ نے فرمایا کہ جب انہوں نے عذاب کو دیکھا تو انہوں نے توبہ کا ارادہ کیا پکارنے کے وقت کے علاوہ میں. امام مجاہد نے فرمایا, فنادم ولا تحین مناص, یہ بھاگنے کا وقت نہیں ہے اور نہ قبولیت کا وقت ہے. زید بن اسلم سے روایت ہے, ولا تحین مناص, اور یہ پکارنا نہیں ہے پکارنے کے وقت کے علاوہ میں, اور یہ کلمہ اور وہ لاتے ہیں, اور یہ وہ لا ہے جس کے ساتھ تا کو بڑھایا گیا نفی کے لیے ہے, جس کے ساتھ تا کو بڑھایا گیا ہے جیسا کہ سلمہ میں بڑھایا جاتا ہے. بس عرب لوگ کہتے ہیں تم مت, اور رخ واپس وہ کہتے ہیں رخ بٹ, اور اہل لغت فرماتے ہیں کہ نوش یعنی پیچھے ہٹنا اور بوش یعنی آگے بڑھنا. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا, ولا تحین مناص, یعنی یہ وقت نہ بھاگنے کا وقت ہے اور نہ فرار اختیار کرنے کا وقت ہے, اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ درست توفیق دینے والے ہیں. الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ صاد مکی سورتوں میں سے ہے, اور جو سورت مکی ہوتی ہے اس میں خاص کر کے توحید, رسالت اور آخرت کے مضامین ہوتے ہیں. ویسے تو بنیادی مضامین قرآن کریم کے تینوں میں ہے, یعنی تینوں مضامین قرآن کریم کے پورے قرآن میں شامل ہے, لیکن خصوصی طور پر مکی صورتوں میں اس کا اہتمام زیادہ ہوتا ہے. اس صورت میں خصوصی طور پر رسالت کو ثابت کیا گیا ہے, اور رسالت ہی کے ضمن میں قرآن کا ثبوت ہوتا ہے, اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن, آپ کی رسالت اور قرآن دونوں کا ذکر کیا, اور اسی نسبت سے آگے انبیاء کرام علیہ السلام کے واقعات بھی ذکر کیے جن کا تعلق اس سے ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح صبر سے ہے. وَاصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ. سواد حروف مقطعات میں سے ہے, اور حروف مقطعات کے سلسلے میں متقدمین نے یہی فرمایا کہ جس طریقے سے ہے اسی طرح اس کو اس کے حال پر رکھا جائے, ہماری طرف سے اس میں تعویل نہ کی جائے. لیکن متاخرین علماء مفسرین نے اس کی تعویل بھی کی ہے, اور اس کو ان معانی اور ان مفاہیم میں لیا ہے جو اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات عالی کے مناسب ہے.
آگے سب سے پہلے اللہ پاک نے قرآن کی قسم کھائی، قسم کے سلسلے میں بھی یہی اللہ تبارک تعالیٰ اپنی مخلوق کی قسم کھا سکتے ہیں، مخلوق کو ایک دوسرے کی قسم کھانے سے منع کیا، اس لیے کہ مخلوق میں ایک دوسرے پر تعظیم کا وہم ہوتا ہے، اور اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات عالی اپنی مخلوق کی قسم کھاتی ہے تو اس کھاتے ہیں تو اس کی مخلوق ہے. والقرآن ذی الذکر، ذکر والا، نصیحت والا، اسی کو فرمائے ابن کثیر نے القرآن المشتمل علی ما فیہ من ذکر للعباد، ان کے معاش اور معاد دونوں کے لیے نفع ہے، دنیا اور آخرت کے لیے. ضحاک نے بھی ذکر کی تفسیر فرمائی کہ ایسے ہی ہے جیسے دوسری ایک آیت میں فرمایا لقد انزلنا الیکم کتابا فیہ ذکرکم، ای تذکیرکم، تذکیر کا معنی لیا فیہ ذکرکم کا، لیکن کچھ حضرات نے یہ بھی فرمایا کہ فیہ ذکرکم انسان کا خود ہی ذکر ہے. ابن عباس ذی ذکر کو فرماتے ہیں شرافت اور عظمت والی. ان دونوں قول میں کوئی تضاد نہیں ہے، اس لیے کہ اللہ کی کتاب ان تمام متضاد اوصاف کو شامل ہے. تذکیر کو بھی، اعزاز کو بھی، بندوں کی عذر کو رد کیا جائے گا، اس لیے کہ جتنا عذر ہے بندوں کو ساری چیزیں اللہ پاک نے دی پھر بھی بندے نہیں مان رہے. اختلاف بھی جواب حاضر القسم، جب بھی قسم آتی ہے تو اس کے جواب قسم کو تلاش کیا جاتا ہے. حضرت قتادہ رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں اس کا جواب بلی الذین کفروا فی عزت و شقاق، اس کے بعد والا فوراً ہی، کہ قرآن تو اتنی عظمت اور نصیحت والا ہے اور مشرکین کا حال یہ ہے کہ وہ اس کے سلسلے کے اندر تکبر میں ہے، گھمن میں ہے، اور آپس میں اختلافات میں ہے، شقاق میں. کچھ حضرات نے فرمایا کہ سورت کا پورا مضمون اس کو شامل ہے. امام راضی رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جہاں سورتوں کے شروع میں مقطعات آئے ہیں، ان مقطعات کا لطیف تعلق سورت کے آنے والے مضمون سے ہے، لیکن بندے اس کو محسوس سمجھ نہیں سکتے ہیں. کچھ اہل معرفت نے کچھ چیزیں ذکر بھی فرمائی، جیسے علامہ شیخ مہائیوی رحمتہ اللہ علیہ، انہوں نے اپنی تفسیر مہائیوی کے اندر اس طرح کی بہت ساری چیزیں ذکر کی ہے، اور بلکہ انہوں نے تو ہر سورت کے شروع کی جو بسم اللہ ہے، اس بسملہ کو ہی اس کے سورت کے مضامین کے ساتھ ربط کرتے ہوئے بسم اللہ کی تشریح ایسی فرمائی. آگے اس کے بعد فی عزتی و شقاق، اچھا بلی الذین کفروا ان فی ھذا القرآن لذکرا لمن یتذکر، قرآن کریم میں نصیحت ہے اور عبرت ہے جو بھی عبرت حاصل کرنا چاہے، لیکن کفار کو اس کا نفع نہیں ہوگا، اس لیے کہ جب وہ اس کی اصلیت ہی کو نہیں مان رہے ہیں، اللہ کی طرف انتسابی نہیں مان رہے ہیں، یا نبی کی طرف تکذیب کر رہے ہیں کہ جھوٹ کر گل لیا جیسا آگے آ رہا ہے. کم حلق نام، اچھا شکار کی تشریح فرمائی، مخالفت اور معاونت، دشمنی، فتن اصل تو شقاق کو کہا جاتا ہے، اور عزت تکبر اور حمیت جاہلیہ. کم اہلکنا من قبلہم من قرن، کتنی بستیوں کو، قرن کا لفظ بھی آیا، امت بھی آیا، عطت ان قریت ان کا بھی آیا، وکم من قریت عطت ان امر ربیہ فنادو، انہوں نے جس وقت ان پر عذاب آ گیا اللہ تبارک تعالیٰ سے مدد چاہی، لیکن یہ وہ وقت تھا جو مدد کا نہیں تھا. فلما حسوا بأسنا اذا هم منها يركضون، جب انہوں نے ہماری پکڑ کو محسوس کیا تو اچانک یہ بھاگنے لگتے ہیں. تمیمی فرماتے ہیں ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے میں نے پوچھا، فنادوا ولا تحين مناص کی تشریح پوچھی، تو ابن عباس نے فرمایا کہ یہ وقت پکارنے کا نہیں ہے، یعنی اب کوئی کسی کو پکارے گا سنائی نہیں دی جائے گی. نزع اور ولا فرار، نہ بھاگ سکتا ہے نہ ادھر ادھر ہو سکتا ہے. لیس بحین مغاثن، ایسا وقت نہیں ہے جس میں مدد کی جائے، سب کا ایک ہی مفہوم ہے. جیسے شاعر نے بھی یہی ذکر کیا، تذکر لیلہ حین تذکر لا تحین تذکرین، انہوں نے لیلہ کو اس وقت یاد کیا جبکہ یاد کرنے کا وقت نہیں تھا، وقت گزر چکا تھا. خیر، فنادوا ولا تحین مناص، محمد ابن کعب فرماتے ہیں کہ انہوں نے ان کو توحید کی آواز دی گئی جس وقت کہ انہوں نے توحید کی اس وقت پکار کی جس وقت دنیا ان سے پھر گئی، اور انہوں نے توبہ کو اس وقت غنیمت سمجھنا چاہا جس وقت دنیا ان سے پھر گئی. حاصل یہ ہے کہ وہی انفرادی طور پر ہر آدمی کا گڑگڑے پر اور اجتماعی طور پر انسانیت کا سورج کے مغرب سے نکلنا صبح کا دروازہ بند ہو جاتا ہے. فنادوا ولا تحين مناص، ليس حين فرار ولا اجابه، نہ بھاگنے کا ہے نہ کوئی قبول کرنے والا ہے. لا ندا ہے غیر ندا میں، اور یہ کلمہ لا تا مرکب تھا، لا تو نفی کے لیے ہے اور تا اس کے ساتھ زائد کیا گیا. علامہ شامی رحمتہ اللہ علیہ کا رسالہ ہے، اور اسی طریقے سے اردو میں بھی اب کتابیں آ چکی ہیں مشکل کلمات کی طرح کی، اس کے اندر لا تا لا سیمہ اس طرح کے کلمات کی تشریح کی جاتی ہے. فیقولون سمت، سم میں بھی ایسا ہے، ومن سم فیقولون سمت وربت، اہل لغت کہتے ہیں یہ دو لفظ ہے،
فقہ اللغات کے اندر کبھی متضاد الفاظ بھی ذکر کیے جاتے ہیں، کبھی ایک دوسرے سے مناسبت والے بھی ذکر کیے جاتے ہیں. ولا تحین نوس، نوس کا معنی پیچھے ہونا، اور بوس کا معنی آگے بڑھنا، لا تحین منا. وعجبوا ان جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب فجعل الآلهة إلها واحدة إن هذا لشيء عجاب وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق أنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب. اور انہوں نے تعجب کیا کہ ان کے پاس آئے ایک ڈرانے والا انہی میں سے، اور کافروں نے کہا یہ جادوگر جوتا ہے، کیا اس نے تمام معبودوں کو ایک ہی بنا دیا؟ یقیناً یہ البتہ بڑی عجیب چیز ہے. اور ان کے سردار یہ کہتے ہوئے چل دیے یہ کہ تم چلتے رہو اور جمے رہو اپنے معبود پر، بلا شبہ ایک ایسی چیز ہے جس کا کوئی مطلب ہے، ہم نے نہیں سنا اس کو پچھلی امت میں، اس لیے اور یہ نہیں ہے مگر گھڑی ہوئی، کیا اسی پر قرآن کریم نازل ہوا ہمارے درمیان میں سے؟ بلکہ وہ شک میں ہے میری وحی کی طرف سے، بلکہ ابھی انہوں نے عذاب کو نہیں چکھا. یا ان کے پاس آپ کے رب کی رحمت کے خزانے ہیں جو زبردست ہے اور بہت زیادہ بخشنے والا ہے، یا ان کے پاس آسمان و زمین کے اور ان کے درمیان کی سلطنت ہے، بس چاہیے کہ وہ چڑھے سیریوں کو لگا کر، یہ بھی ایک لشکر ہے شکست سے کائے ہوئے لشکروں میں سے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں بتلاتے ہوئے مشرکین کے بارے میں، ان کے تعجب کرنے کے بارے میں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بشارت دینے والا اور ڈرانے والا بھیجنے کے بارے میں، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا اکان للناس عجبا ان اوحینا الی رجل منھم ان انذر الناس، کیا لوگوں کو تعجب ہے کہ ہم نے وحی کی ایک آدمی کی طرف جو انہیں میں سے ہے یہ کہ وہ لوگوں کو ڈرائے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں فرمایا وعجبوا ان جاءہم منذر منھم، یعنی انہیں کے معنی ایک انسان، اور کافروں نے کہا ھذا ساحر کذاب اجعل الآلهة الہا واحدا، یعنی کیا یہ دعویٰ کرتا ہے کہ معبود ایک ہی ہے، اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں؟ مشرکین نے اس کا انکار کیا، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کا برا کہی، اور انہوں نے تعجب کیا اللہ کے شرک کو چھوڑنے کے بارے میں، اس لیے کہ تحقیق کے انہوں نے حاصل کی تھی اپنے آبا و اجداد سے بتوں کی عبادت، اور اس کی محبت ان کے دلوں میں بیٹھ گئی تھی. پھر جب ان کو دعوت دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو نکالنے کی طرف اپنے دلوں سے اور یکتا معبود کی وحدانیت کے ساتھ، تو انہوں نے اس کو بڑا سمجھا اور انہوں نے تعجب کیا، اور انہوں نے کہا اجعل الآلهة الہا واحدا ان ھذا لشیء عجاب وانطلق الملأ منھم، اور یہ ان کے سردار اور ان کے قائد اور ان کے رؤساء ان کے بڑے لوگ تھے جو یہ کہتے ہوئے چل دیے امشو، یعنی جمے رہو اپنے دین پر، واصبروا علی آلہتکم، یعنی تم قبول مت کرو اس بات کو جس کی طرف تم کو دعوت دے رہے ہیں محمد، یعنی توحید. باری تعالیٰ کا فرمان ان ھذا لشیء یراد، ابن جریر نے فرمایا کہ یہ وہ بات کہ یقیناً یہ وہ چیز ہے جس کی طرف ہم کو دعوت دیتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی توحید ایسی چیز ہے جس کے ذریعے سے وہ ارادہ رکھتا ہے تم پر عظمت کا اور برتری کا، اور یہ کہ اس کے لیے تم میں سے متبعین ہو جائے، اور ہم اس کی بات کا جواب دینے والے نہیں ہیں. انجام مندر منہم، مشرکین نے تعجب کیا کہ انہی میں سے ڈرانے والے آئے، یہی سب سے بڑا ان کے لیے استباد تھا. انبیاء کرام علیہم الصلوۃ والسلام بشریت کے لبادے میں آئے اور اس کے ساتھ ان کو نبوت ملے، یہ ان کی سمجھ سے باہر تھا. ہندوستان کے مشرکین کا بھی یہی حال ہے، ان کے یہاں بھی اوتار کا یہی مطلب ہے کہ جب روئے زمین پر بہت فساد پھیل جاتا ہے تو بھگوان خود انسانی شکل اختیار کر لیتے ہیں. اسی بنیاد پر انہوں نے رام کو، اسی طرح سری کسر کو، اور اسی طرح عیسائیت میں بعد میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے لیے یہی تصور ہو گیا. تو اللہ پاک فرماتے ہیں کہ بشریت میں سے بھیجنا، اس پر ان کو تعجب ہے. اس سے پہلے دوسری آیتیں سورہ انعام اور اس سے پہلے والی سورتوں میں آ چکی ہے کہ اگر ہم بھیجتے تو انسان ہی کو بھیجتے، اس لیے کہ اگر فرشتے کو بھیجے تو یہ اس کتاب نہیں لا سکتے تھے. خیر، وقال الکافرون ھذا ساحر کذاب، مشرکین نے کہا کہ یہ ساحر اور کذاب، کس بتوں بولتے ہی رہتے تھے، لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص کر کے قرآن کریم ان کے سامنے پیش کیا اور وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ بشریت میں تو نبوت آ نہیں سکتی ہے، پھر یہ تعجب والی چیز لے کر آئے ہیں تو یہ ان کی طرف سے نہیں ہے، نعوذ باللہ انہوں نے جھوٹ گل لیا ہے یا کہیں جادو کی شکل میں ان کے پاس آیا ہے. کذاب سے کاذب ہونے کی بات نہیں ہے یہاں ان کی طرف سے، یعنی کاذب اور کذاب جیسے اللہ پاک کے لیے ظالم اور ظلام، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جھوٹی نسبت کرنے کے لیے اس کو مبالغے سے انہوں نے تعبیر کیا فعال کے وزن پر. اجعل الآلہۃ الہا واحدا، یہ ان کی سمجھ سے باہر تھا کہ ایک خدا کے پاس سب کچھ مانگا جائے.
انہوں نے حضرت شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ پاک کے دربار کو بھی بادشاہوں کے دربار کی طرح سمجھ لیا تھا کہ بادشاہ کو جیسے سب چیزوں کا علم نہیں ہوتا ہے، بیچ میں وزیر ہوتے ہیں، اس طرح اللہ پاک کے لیے بھی کچھ چاہیے۔ نعوذ باللہ، ہمارے بریلوی حضرات بھی یہی کہہ رہے ہیں، بیچ میں وایا چاہیے بزرگوں کا۔ تو یہ ڈائریکٹ کوڈ ہے اللہ پاک کا، انہادا لشیء عجاب، یہ بھی یہی ہے، عجیب بھی آیا عجاب بھی آیا فعال کے وزن پر، چونکہ عمومی کلمات یراد کذاب ایک ہی وزن پر ہے، اس اعتبار سے یہاں پر یراد اور عجاب اللہ پاک کی طرف سے سزا بندی بھی ہو گئی، اور عجاب عجیب کے مقابلے کے اندر تھوڑا زیادہ مبالغہ والا ہے۔ وانطلق الملأ منهم أن يمشوا واصبروا على آلهتكم، یہ نیچے روایت آ ہی رہی ہے، حضرت جناب ابو طالب کے پاس آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہوئے اور آپ نے یہی فرمایا کہ خدا کی عبادت کرو تو دنیا تمہاری، عزم تمہارے سامنے جزیہ دینے والے ہو جائیں گے۔ اس موقع پر ان کی طرف سے یہی جملہ نکلا، آگے آ ہی رہی ہے تفسیر۔ ان آیت کریمات کے سبب نزول کا ذکر، ابن جریر نے روایت کی، ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے کہ جب ابو طالب بیمار ہوئے تو ان کے پاس قریشی ایک جماعت آئی، ان میں ابو جہل بھی تھا، انہوں نے کہا کہ بلا شبہ تمہارا بھتیجا ہمارے معبودوں کو بڑا بھلا کہتا ہے، اور یہ کرتا ہے اور وہ کرتا ہے، اور یہ کہتا اور وہ کہتا ہے، بس آپ ان کو بلا بھیجے پھر ان کو منع کرے، بس ابو طالب نے آپ کو بلا بھیجا، بس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور آپ کمرے میں داخل ہوئے، اور ان کے درمیان اور ابو طالب کے درمیان ایک آدمی کے بیٹھنے کے بقدر جگہ تھی۔ راوی نے کہا کہ پھر ابو جہل نے خوف محسوس کیا، اللہ تعالیٰ اس پر لعنت کرے، کہ اگر آپ بیٹھ جائیں گے ابو طالب کے پہلو میں تو آپ ان کے بارے میں نرم دل ہو جائیں گے۔ بس وہ کودا، پھر وہ بیٹھ گیا اس جگہ میں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چچا کے قریب کوئی جگہ نہیں پائی، بس آپ بیٹھ گئے دروازے کے پاس۔ بس ان سے ابو طالب نے کہا، اے میرے بھتیجے، تیری قوم کو کیا ہو گیا ہے کہ وہ تیری شکایت کرتے ہیں، اور وہ دعویٰ کرتے ہیں کہ تم ان کے معبودوں کو برا بھلا کہتے ہو، اور تم یہ کہتے ہو اور وہ کہتے ہو؟ اور ابو طالب نے کہا کہ انہوں نے تمہارے بارے میں اور بھی بہت سی باتیں کی ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے گفتگو فرمائی، بس آپ نے فرمایا، اے میرے چچا، بلا شبہ میں ان سے مطالبہ کرتا ہوں صرف ایک کلمے کا، جس کو وہ کہیں گے تو ان کے سامنے جھک جائے گا اس کلمے کی وجہ سے سارا عرب، اور ان کی طرف جزیہ ادا کریں گے اس کلمے کی وجہ سے سارا عجم، بس وہ شور مچانے لگے اس آپ کے اس کلمے کی وجہ سے، آپ کی بات کی وجہ سے۔ بس قوم نے کہا، ایک کلمہ؟ جی ہاں، آپ کے باپ کی قسم، دوسرے 10 کلمے ہم قبول کرنے کے تیار ہے۔ بس قوم نے کہا، وہ کلمہ کیا ہے؟ اور ابو طالب نے کہا کہ وہ کون سا کلمہ ہے، یہ میرے بھتیجے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا الہ الا اللہ۔ بس وہ کھڑے ہو گئے شور مچاتے ہوئے، اور اپنے کپڑے جھڑنے لگے، اور وہ کہہ رہے تھے، قد علت علیت الہ واحد ان ھذا لشیء عجاب۔ اور اسی موقع پر یہ آیت کریمہ نازل ہوئی، باری تعالیٰ کے فرمان، بل لما یذوقوا عذاب، تک اور ان کا قول، ما سمعنا بهذا في ملة الآخرة، یعنی ہم نے اس کو نہیں سنا ہے جس کی طرف ہم کو دعوت دیتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی توحید کی، پچھلے دن میں۔ امام مجاہد امام قتادہ نے فرمایا کہ انہوں نے قریش کا دین مراد لیا ہے، اور امام سدی نے فرمایا کہ انہوں نے نصرانیت کو مراد لیا ہے، مراد لے رہے تھے۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے فرمایا کہ ما سمعنا بهذا في ملة الآخرة، یعنی دین نصرانیت۔ انہوں نے کہا کہ اگر یہ قرآن حق ہوتا تو ضرور ہم کو بتلا دے اس کے بارے میں نصارا۔ ان ھذا الا اختلاق، امام مجاہد نے فرمایا کہ اس کے معنی جھوٹے ہے۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے فرمایا کہ اس کے معنی گھڑا ہوا ہے، اٹکل ہے۔ بار تعالیٰ اور ان کا قول، انزل علیہ ذکر من بیننا، یعنی انہوں نے آپ کی تخصیص کو باعث سمجھا آپ پر قرآن کریم کو نازل کرنے کی وجہ سے ان کے درمیان میں سے، جیسا کہ دوسری آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم، اسی لیے جب انہوں نے یہ بات کہی جو دلالت کرتی ہے ان کی جہالت پر اور ان کی کم عقلی پر، ان کے قرآن کریم کو نازل کرنے کے بعد سمجھنے کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ان کے درمیان میں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، بل لما یذوقوا عذاب، یعنی بلا شبہ یہ لوگ ایسی باتیں کہہ رہے ہیں اس لیے کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کا عذاب اور اس کی سزا نہیں چکھی ہے، اور عن قریب وہ جان لیں گے اس چیز کا انجام جس کو انہوں نے کہا، اور اس چیز کو جس کو انہوں نے جھٹلایا ہے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، بیان کرتے ہوئے یہ کہ وہی تصرف کرنے والا ہے اپنی سلطنت میں، اور وہ کر گزرتا ہے جس کو وہ چاہتا ہے، اور وہی ہے جو ہدایت دیتا ہے جس کو چاہتا ہے، اور وہ گمراہ کرتا ہے جس کو وہ چاہتا ہے، اور وہ وحی نازل کرتا ہے اپنے حکمت سے اس آدمی پر جس کو وہ چاہتا ہے اپنے بندوں میں سے، اور یہ کہ بندے مالک نہیں ہے کسی بھی چیز کے حکمہ میں سے، اور ان کے دل میں تصرف کرنا نہیں ہے سلطنت میں، اور نہ ذرہ برابر۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، نکیر کرتے ہوئے ان کے خلاف، ام عندهم خزائن رحمت ربك العزیز الوهاب، یعنی وہ زبردست ہے جس کا قصد نہیں کیا جاتا، اور وہ بہت زیادہ بخشنے والا ہے، وہ ذات جو عطا کرتا ہے اس کو
جس کو وہ چاہتا ہے اس شخص کے لیے جس کو وہ چاہتا ہے جو چاہتا ہے جس کے لیے چاہتا ہے جو چاہتا ہے جس کے لیے چاہتا ہے اور یہ آیت کریمہ بار تعالیٰ کے اس فرمان سے مشابہ ہے ہم لہم نصیب من الملک فإذا لا یؤتون الناس نقیرا ہم یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ یا ان کے پاس سلطنت کا کوئی حصہ ہے تب تو وہ لوگوں کو ایک کھجور کی گٹھلی کے برابر بھی نہیں دیں گے یا لوگ حسد کرتے ہیں ان چیزوں پر جو ان کو اللہ تعالیٰ نے عطا کی اپنے فضل سے جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے صلی اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کے بارے میں فرمایا اس وقت کہ انہوں نے کہا اولقی الذکر علیہ من بیننا بل ہو کذاب اشد سیعلمون غدا من کذاب اشد یا اسی پر ذکر ڈال دیا گیا ہمارے درمیان میں سے بلکہ وہ جھوٹا خود پسند ہے ان قریب وہ جان لیں گے آئندہ کر کے کون جھوٹا ہے خود پسند ہے بار تعالیٰ کا فرمان ام لہم ملک السماوات والارض وما بینہما فلیرتقوا فی الاسباب یعنی اگر ان کے پاس یہ ساری چیزیں ہیں تو چاہیے کہ وہ چڑھے سیڑھیوں کو لگا کر ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا یعنی آسمان کے راستے امام ضحاک نے فرمایا بس چاہیے کہ وہ چڑھے ساتوں آسمان کی طرف پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا جندم ما ہنالک مہزوم من الاحزاب یعنی یہ جھٹلانے والی جماعتیں ہیں انکڑی کو شکست کھائیں گے اور مغلوب ہو جائیں گے اور رسوا ہوں گے جیسا کہ رسوا کیا ان لوگوں کو جو ان سے پہلے تھے جھٹلائی رسوا ہوئے جو لوگ ان سے پہلے تھے جھٹلانے والی جماعتوں میں سے اور یہ آیت کریمہ ایسے ہی ہے جیسے کہ بار تعالیٰ کا فرمان ہم یقولون نحن جميع منتصر سيهزم الجمع ويولون الدبر یا وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم اکٹھے غالب آنے والے ہیں انکڑی یہ جماعت شکست کھا جائے گی اور کچھ پھیر کر بھاگے گی اور یہ واقعہ بدر کے دن ہوا بل الساعۃ موعدہم والساعۃ ادھا و امر بلکہ قیامت ان کے وعدے کی جگہ ہے اور قیامت بڑی خوفناک اور کڑوی ہے ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة مشرکین کہنے کہ ہم نے پچھلے مذاہب میں ایسی کوئی چیز نہیں سنی یہ فی الملة الآخرة کے سلسلے میں یہ تفسیر کے دو قول ہیں ایک تو یہ کہ مشرکین کا اپنا جو مذہب تھا جس کو دین ابراہیمی سمجھ رہے تھے اس کو بدلی ہوئی شکل میں سمجھ رہے تھے یا تو وہی مراد کہ اس دن میں اگر سے اس دن میں تھا لیکن بعد میں لوگوں نے شرک اور کفر کی آمیزش کر دی تھی اور دوسرا یہ ہے کہ اس وقت کے جو مذاہب ہے یہود اور نصارہ چونکہ وہ بھی اب اپنی توحید پر باقی نہیں رہے تھے اس لیے مشرکین یہ سمجھے کہ روئے زمین پر کوئی جگہ ایسی نہیں ہے جہاں ایک خدا کے علاوہ کی عبادت نہ کی جاتی ہو تو سدی فرماتے ہیں کچھ لوگوں نے کہا قریش مراد قتادہ وغیرہ نے اور سدی نے فرمایا کہ نصرانیت مراد ہے کہ نصارہ میں بھی شرک آ چکا تھا دوسرے حضرات نے بھی یہ کہا اچھا آگے اس کے بعد انہذا الا اختلاق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف یہ لوگ اس طرح کی جھوٹی باتیں کر رہے ہیں مجاہد فرماتے ہیں اختلاق کا معنی آمیزش کرنا ہے لیکن یہاں جھوٹ مراد ہے اور ابن عباس فرماتے ہیں تخرس اٹکل سے لگانا کوئی چیز اصل تو درخت کے اوپر پتھر مارنا ہے چاہے وہ صحیح جگہ لگے پھل کو یا نہ لگے تخرس اس کو کہتے ہیں اور انزل علیہ ذکر من بیننا یہی اصل مسئلہ آیا ہر جگہ پر ہمارے درمیان میں تھے اور ہمارے ساتھ کھاتے پیتے تھے اور اب اچانک ہمارے سامنے اس طرح کی باتیں کرتے ہیں ایک انگریز نے لکھا ہے کہ حقیقت میں رسالت ایک ایسی چیز ہے کہ اس کے بعد آدمی کو تابع ہونا پڑتا ہے اس لیے وہ رسالت کے انکار کی طرف جاتے ہیں توحید کو تو کچھ لوگ مان بھی لیتے ہیں لیکن رسالت کے سلسلے میں لیکن دونوں لازم ملزوم ہے جب توحید ہے تو اللہ نے اپنی توحید سمجھانے کے لیے کسی کو تو بھیجا ہوگا اس لیے لازمی ہے دونوں ایک دوسرے کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ان کو یہی تعجب تھا بشریت کے لبادے میں رسالت کیسے آ جائے ایک تو یہ سوال اور دوسرا ان کا یہ سوال تھا کہ اگر آ بھی گئی رسالت کسی بشر کے پاس تو پھر وہ ایسے یتیم کے گھر میں آئی اس کے مقابلے کے اندر قریتین عظیم طائف اور مکہ مکرمہ کے بڑے سردار ہیں ابو جہل وغیرہ ثقفی بہت سارے ہیں ثقیف کے بھی اقرا ابن حابث اور اس طرح کے دوسرے کئی لوگ ہیں تو ان کی طرف کیوں نہیں بتلائی اور صرف ایک یتیم کے گھر آئی نعوذ باللہ اس کا جواب اللہ تبارک تعالیٰ نے دیا کہ یہ سب بہانے ہیں لما یذوقوا عذاب گیرے کے گراگ ہے وہ مار پڑے گی تو خود بخود سمجھ جائیں گے اس لیے بل لما یذوقوا عذاب کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اندر کی جو خباثت ہے اس کو ذکر کر دیا آگے اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ پاکی کی ذات عالی ہے جو جس کو چاہے ہدایت دیتے ہیں جس کو چاہے گمراہ کرے ابو طالب آپ کے ساتھ اتنی زندگی رہے لیکن ہدایت سے محروم رہے سلمان بلال دور دور سے آئے ابو سفیان اتنی مدت تک مخالفت پر آئے اس کے بعد بھی اللہ پاک نے توفیق دے دی خالد ابن ولید عمر بن عاص یہ اس طرح کے جتنے بھی ہیں وینزل الروح من امره علی من یشاء من عباده اللہ تبارک تعالیٰ اپنی طرف سے روح کو بھی بھیجتے ہیں روح سے مراد ایک تو نفس قرآن کریم کو بھی روح من امرنا فرمایا اور فرشتے وغیرہ جو اس کو لے کر آتے ہیں یا مخصوص فرشتہ روح وہ بھی مراد ہے وان العباد لا یملکون شیئا بندے کچھ اختیار نہیں رکھتے ہیں آگے اللہ پاک نے اسی کو فرمایا خزائن رحمت ربک العزیز الوہاب کیا ان کے پاس ان کے رب کی رحمت کے خزانوں میں سے جو ذات العزیز الوہاب
ایک تو رحمت سے اشارہ کر دیا کہ وحی الہی اور اللہ پاک کی طرف سے بندوں کی ہدایت کے لیے نبیوں کا آنا یہ اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے جیسے ظاہری خزانے ہیں یہ باطنی خزانے ہیں، اور کیوں نہ ہو جو دینے والی ذات ہے وہ ایک تو عزیز ہے اور ایک وہاب ہے، کثرت سے دینے والی ہے اور زبردست ہے، وہ چاہے گا تو ہی ملے گا، وہ نہ چاہے تو نہ ملے۔ ام لہم نصیب من الملک فإذا لا یؤتون الناس نقیرا، جیسے یہ آیت ہے اس طریقے سے اس سے ملتی جلتی یہ آیتیں بھی ہیں، اللہ تبارک تعالیٰ یہی فرماتے ہیں کہ اگر ان کے پاس کوئی چیز ہوتی تو لوگوں کو ذرہ برابر بھی نہ دیتے، اور حسد ہے ان کا، یہود اور نصارہ اور مشرکین کا بھی یہی حال ہے۔ ابو جہل نے کہا بھی تھا کہ ان کے خاندان میں یہ چیز آئی، ہمارے خاندان میں یہ آئی، اب ان کے یہاں نبوت کا دعویٰ ہو رہا ہے اور ہمارے پاس وہ چیز نہیں ہے، اس لیے مخالفت کریں گے۔ اولقی الذکر علیہ من بینینا، اللہ پاک یہ مشرکین کے اشکالات ہے، ہمارے درمیان میں انہی کو نبوت ملی، بل ہوا کذاب اشید، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ نسبت بھی لگائی، اللہ پاک فرماتے ہیں کہ کل پتہ چل جائے گا سب۔ ام لہم ملک السماوات، آسمان و زمین کے درمیان، وما بینہما، ان کے لیے کچھ حکومتیں ہیں، اللہ پاک فرماتے ہیں فلیرتقوا فی الاسباب، اگر نبوت دینا تمہارے اختیار میں ہے، نبوت تمہارے ہاتھ میں ہے، تو پھر تم لے لو اور دو جس کو چاہو، اور اسباب پر راستوں کے اوپر ضرور آسمان پر پہنچنے کے، لیکن ان آسمان تک پہنچنے کے راستوں میں کوئی حاصل ان کو ہونے والا نہیں ہے۔ جند ما ہنالک مہزوم من الاحزاب، اللہ پاک فرماتے ہیں مستقبل کی خبر دے رہے ہیں کہ یہ بھی شکست خوردہ جماعت ہے اور بدر میں اللہ پاک نے اس کو ثابت کر دیا۔ كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الاوتاد وثمود وقوم لوط واصحاب الايكه اولئك الاحزاب ان كل الا كذب الرسل فحق عقاب وما عنده هؤلاء الا صيحه واحده ما لها من فواق وقالوا ربنا عجل لنا قتنا قبل يوم الحساب۔ جھٹلایا ان لوگوں سے پہلے قوم نوح نے اور قوم عاد نے اور فرعون نے اور میخو والے نے اور قوم ثمود نے اور قوم لوط نے اور ایکا والوں نے، اور یہی جماعتیں تھیں، یہ تمام کی تمام نہیں ہے، مگر انہوں نے رسولوں کو جھٹلایا، پھر ہمارا عذاب نازل، پھر میرا عذاب نازل ہوا، اور یہ منتظر، یہ لوگ منتظر نہیں ہے مگر ایک ہی چیز کی کہ جس میں دم بڑھنے کی بھی گنجائش نہیں ہوگی، اور انہوں نے کہا کہ ہمارے رب ہم کو ہمارا حصہ جلدی دے دیجیے حساب کے دن سے پہلے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں خبر دے دو ان گزشتہ قوموں کے بارے میں اور ان چیزوں کے بارے میں جو ان پر نازل ہوئی، یعنی عذاب، مصیبت اور سزا، رسولوں کی مخالفت کرنے کے نتیجے میں اور انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی تکذیب کرنے کے نتیجے میں، اور تحقیق کے ان کے واقعات گزر چکے تفصیل سے مختلف جگہوں میں۔ باری تعالیٰ کا فرمان اولئک الاحزاب، یعنی وہ زیادہ تھے تمہارے مقابلے میں اور زیادہ مضبوط تھے اور زیادہ مال اور اولاد والے تھے، پس ان چیزوں نے نہیں روکا اللہ تعالیٰ کے عذاب میں سے کسی بھی چیز کو جب آپ کے رب کا حکم آ گیا، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ان کل الا کذب الرسل فحق عقاب، پس ان کے ہلاکت کی علت وہ ان کے رسولوں کو جھٹلانے کو قرار دیا، پس چاہیے کہ مخاطبین لوگ زیادہ ڈرے اس سے۔ باری تعالیٰ کا فرمان وما ينظرها الا صيحه واحده ما لها من فواق، زید بن اسلم نے فرمایا یعنی ان کے لیے دوبارہ وقت نہیں آئے گا، یعنی وہ منتظر نہیں ہے مگر قیامت، مطلب نہیں لی جائے، نہیں دیکھ رہے ہیں، یعنی وہ نہیں دیکھ رہی ہے مگر قیامت کی، وہ ان کے پاس اچانک آ جائے گی، بس تحقیق کے اس کی علامتیں ظاہر ہونے لگی ہے، یعنی تحقیق کے وہ قریب ہے اور نزدیک ہے، اور یہ چیخ وہ گھبراہٹ کا سور ہے جس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ حکمت دیں گے اسرافیل علیہ الصلوۃ والسلام کو، یہ کہ وہ اس کو طویل کرے، بس کوئی باقی نہیں رہے گا آسمان و زمین والوں میں سے، مگر وہ گھبرا جائے گا، مگر وہ لوگ جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مستثنا کیا ہے۔ بعد تبارک و تعالیٰ کا فرمان وقالوا ربنا عجل لنا قتنا قبل يوم الحساب، یہ انکار ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے مشرکین پر ان کی اپنے خود اپنے آپ پر دعا کرنے کے بارے میں، بددعا کے بارے میں جلدی عذاب طلب کرنے کے ذریعے سے۔ پس قسط وہ کتاب ہے اور ایک قولیہ کہ وہ حصہ اور نصیبہ ہے۔ ابن عباس، امام مجاہد، امام ضحاک نے فرمایا کہ انہوں نے عذاب کو جلدی طلب کیا جیسا کہ انہوں نے کہا اللہم ان کان ھذا ھو الحق من عندک فامطر علینا حجارۃ من السماء یأتنا بعذاب الیم، یا اللہ اگر یہی حق ہے تیری طرف سے تو ہم پر پتھر برسا آسمان سے یا ہمیں دردناک عذاب دے۔ اور ایک قولیہ کہ انہوں نے عذاب کو اپنے حصے کو جنت میں سے اپنے حصے کو جلدی طلب کیا اگر وہ موجود ہے، تاکہ وہ پالے حصے کو دنیا ہی میں، اور بلا شبہ یہ ان کی طرف سے بعض سمجھنے کے اور جھٹلانے کے طریقے پر نکلا ہے۔ ابن جریر نے فرمایا کہ انہوں نے جلدی طلب کی اس چیز کو جس کے وہ مستحق ہے، بھلائی یا شر میں سے دنیا میں، اور یہی وہ بات ہے جس کو انہوں نے جلدی فرمایا، انہوں نے کہی وہ اچھی ہے، ابن جریر نے جو بات کہی اور یہی وہ بات جو ابن جریر نے یہ جو کہی اور یہ جو کہی ابن جریر نے بات وہ اچھی ہے۔ اور
اور اس وجہ سے کہ یہ کلام ان کی طرف سے مذاق کے طور پر اور بعض سمجھنے کے طور پر نکلا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کو حکمہ دیتے ہوئے صبر کا ان کی اذیت پر, اور آپ کو بشارت دیتے ہوئے ان کے صبر پر اچھے انجام کے ذریعے سے اور نصرت کے ذریعے سے اور کامیابی کے ذریعے سے. اللہ پاک نے دعوت کا طریقہ بھی سکھلایا کہ قوموں کو دعوت دی جاتی ہے تو پچھلی قوموں کے عذاب اور ان کی اچھی چیزوں کا دونوں کا ذکر ہوتا ہے. یہاں پر اللہ پاک نے فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی اور مکہ کے مشرکین کو بتلایا کہ قوم نوح اور عاد نے جس طرح مخالفت کی اور اللہ کی طرف سے عذاب آیا تو تم پر بھی آئے گا اگر نہیں سنبھلے تو. اس بنیاد پر یہاں تسلی بھی ہو گئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور پچھلی قوموں کو ان کی اور آپ کے زمانے کی قوم کو پچھلی قوموں سے موعظت بھی نصیحت بھی بتلا دی. قوم عاد فرعون اور ذی الاوتاد, فرعون کے لیے اس لیے کہ وہ میکے گاڑ کے ہی مارتا تھا, سمود قوم لوط اصحاب ایکا بن والے اولئک الاحزاب ان کل الا کذب الرسول فحق عقاب. ایک قوم لوط ہے ان کے لیے بھی قرآن کریم نے الگ الفاظ استعمال کیے ہیں, اور ایک اصحاب ایکا بن والے شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کے متعلق آتا ہے. ان کل الا کذب الرسول, ان میں سے ہر ایک نے رسولوں کی تکذیب کی, فحق عقاب اور میرا عذاب ان میں سے آ گیا, سیدنا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے پہلے تک. اللہ پاک کی طرف سے قوموں پر عذاب آتا تھا نبی کے انکار پر, اور اللہ تبارک تعالیٰ قوموں کو ہلاک کرتے تھے, لیکن موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی تشریف آوری کے بعد جہاد کی مشروعیت ہوئی اور بندوں کو بندوں کے ساتھ مقابلے کے لیے رکھا گیا. وما ينظر هؤلاء الا صيحة واحدة, یہ لوگ انتظار نہیں کرتے ہیں مگر ایک ہی چیخ کا, ما لها من فواق, جس کے لیے کوئی زیادہ وقت نہیں ہے. فواق فواق ناقہ آ چکا ہے اس سے پہلے, دو مرتبہ کے دوہنے کا یعنی صبح اور شام, یا ایک ہی مرتبہ دوہتے دوہتے بیچ میں وقفہ کرتے ہیں اس کو فواق کہا جاتا ہے. حاصل یہی ہے کہ معمولی سا وقت, صیحتا واحدۃ ایک مرتبہ کی چیخ. حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے نفقے کو تین معنی ہیں اور دیگر مفسرین نے عمومی طور پر دو معنی ہیں. حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ اور دوسرے حضرات نے مجموعی طور پر پانچ نفقات کا ذکر کیا ہے. تو بات تو یہی ہے کہ اصل تو دو ہی پڑے ہیں, نفق اولا اور نفق ثانیہ, بیچ والے ہیں ان کو بھی الگ الگ تعبیر کیا جاتا ہے. ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے اسی نسبت سے آگے یہ بھی ذکر کیا نفقات کے سلسلے کے اندر, زید ابن اسلم نے فرمایا کہ لیس لہا مثنویت, اس کے لیے دوسرا ثانوی دوسری مرتبہ نہیں ہے, ایک ہی آواز آئے گی. فقط جا اشراتھا, اللہ پاک فرماتے قیامت آئے گی اور اس کی نشانیاں تو ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہی بھیج دی ہم نے ہے. انوت بساد کہا تھے وہ دی صحت ہی نفقۃ الفضا, نفق فضا کی طرف اس کو تعبیر کیا ہے. تو نفق فضا ہے اور نفق اولا ہے, نفق ثانیہ ہے, بلکہ پہلے نفق سے پہلے پہلے بھی کچھ حالات ہوں گے. تو نفق فضا اسی وقت گھبراہٹ, ایک دم سے آسمان سے آوازیں آئے گی تو جانور وغیرہ سب ایک دوسرے سے مل جائیں گے. حاشرہ کا جو لفظ قرآن کریم نے ذکر فرمایا کہ وحشی جانور بھی انسانوں کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے, سبھی اپنے اپنے اعتبار سے پریشانی میں ہوں گے, یہ گھبراہٹ والا معاملہ اس کی طرف اشارہ فرمایا. وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب, مشرکین نے یہ بھی جملہ کہا کہ ہمارا جو حساب ہے قیامت سے پہلے پہلے ابھی ہی دے دیا جائے. یہ تحکم کے طور پر تھا, اللہ کے عذاب کی کا اقرار نہیں تھا بلکہ اپنی طرف سے شرارت تھی کہ اگر اللہ پاک کے یہاں جنت اور جہنم ہے تو اس میں سے جو ہمارے حصے میں آ رہا ہو وہ دیا جائے, چاہے جنت ہو چاہے جہنم ہو. یہ مذاق کے طور پر کہا گیا, جیسے نوح علیہ السلام کشتی بناتے تھے اور انہوں نے مذاق کیا تو اللہ پاک نے قرآن میں اس کو ذکر فرمایا, ان تسخروا فإنا نسخر بكم كما تسخرون. اس طرح یہاں پر کتن کا معنی لکھا ہوا, کتن کا معنی حصہ, یہ سب معنی ہے. کتن کا معنی عذاب بھی آتا ہے, یہاں پر عذاب ہی کی طرف اشارہ ہے اس لیے کہ یہ آخرت کو تو مانتے نہیں تھے. اللہم ان کان ھذا ھو الحق, یہ مشرکین کی بے وقوفی تھی, اسی کی طرف اشارہ فرمائے کہ جب اللہ پاک کے پاس دعا کر رہے ہیں تو فامتر علینا کی بجا پر یہ کہتے کہ آپ ہمیں ہدایت کی توفیق دیجئے. چنانچہ عبداللہ ابن زبار رہنا ابو جہل سے یہی کہا کہ کتنی اجہل ہے تمہاری قوم, ایک طرف یہ کہہ رہے ہو کہ ان کان ھذا ھو الحق من عندک, تو پھر اس کے مقابلے میں اللہ سے عذاب نہیں مانگا جاتا, لیکن چونکہ یہ بدماشی ہی تھی شرارت ہی تھی اس لیے قرآن نے بھی اس کو اسی طرح تعبیر کیا. تو یا تو پتھر کی بارش برسائی جائے آسمان سے, یا دنیاوی کوئی عذاب پانی وغیرہ کا ہوا وغیرہ کا اللہ پاک دے دے. اسم العلامہ یقولون واذکر عبدنا داود ذا الایل انه اواب انا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشی والاشراق والطیر محشورہ کل له اواب وشددنا ملکہ واتیناه الحکمہ والفصل والسلطان.
آپ صبر کیجئے ان باتوں پر جو وہ کہتے ہیں اور ذکر کیجئے ہمارے بندے داؤد علیہ السلام کا جو قوت والے تھے اور بلا شبہ وہ بہت زیادہ رجوع کرنے والے تھے. یقیناً ہم نے مسخر کیا پہاڑوں کو ان کے ساتھ جو تسبیح بیان کرتے تھے شام اور صبح کے وقت اور اکٹھا کیے ہوئے پرندے اور یہ تمام کے تمام رجوع کرنے والے تھے اور ہم نے ان کو ان کی سلطنت کو مضبوط کر دیا اور ہم نے ان کو عطا کیا حکمت اور باتوں کی تفصیل. اللہ تبارک و تعالیٰ ذکر فرماتے اپنے بندے اپنے رسول داؤد علیہ السلام کے بارے میں کہ وہ مضبوط تھے. عید یعنی قوت علم و عمل میں ابن عباس نے فرمایا کہ عید یعنی قوت اور ابن زید نے یہ آیت کلمہ پڑھی والسماء بنیناها بأیدٍ وإنا لموسعون اور امام مجاہد نے فرمایا کہ عید یعنی قوت عبادت میں اور امام قطادہ نے فرمایا کہ داؤد علیہ السلام کو قوت دی تھی عبادت میں اور سمجھ دی تھی اسلام میں اور تحقیق کے ہم کو ذکر کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہ وہ رات کے کیا حصے میں عبادت کرتے تھے اور نصف الدہر روزہ رکھتے تھے اور یہ صحیحین میں ثابت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ کہ آپ نے فرمایا کہ سب سے پسندیدہ نماز اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک داؤد علیہ السلام کی نماز ہے اور سب سے پسندیدہ روزہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک داؤد علیہ السلام کا روزہ ہے اس لیے کہ وہ آدھی رات سوتے تھے اور رات کے تہ حصے میں عبادت کرتے تھے اور رات کے چھٹے حصے میں سو جاتے تھے اور آپ ایک دن روزہ رکھتے تھے اور ایک دن افطار کرتے تھے اور نہیں بھاگتے تھے جب دشمن سے مدبر ہو اور بلا صبح وہ اواب یعنی بہت زیادہ رجوع کرنے والے تھے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف اپنے تمام امور میں اور اپنے تمام حالات میں. باری تعالیٰ کا فرمان اِنَّا سَخَّرْنَا الْجِبَالَ مَعَهُ يُسَبِّحْنَ بِالْعَشِيِّ وَالْإِشْرَاقِ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہاڑوں کو مسخر کر دیا تھا جو ان کے ساتھ تسبیح بیان کرتے تھے صبح سورج کے طلوع ہونے کے وقت اور دن کے آخری حصے میں. جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا یا جبالو اعوذی معه والطیر اور اسی طرح پرندے بھی تسبیح بیان کرتے تھے آپ کی تسبیح کے ساتھ اور گنگناتے تھے آپ کے گنگناہٹ کے ساتھ اور جب پرندہ آپ کے پاس سے گزرتا اور وہ ہوتے تھے ہوا میں پھر آپ پھر پرندے آپ کو سن کے اس حال میں کیا زبور کی تلاوت کر رہے ہوتے تھے تو کوئی بھی جانے کی طاقت نہیں رکھتا تھا بلکہ وہ ٹھہر جاتے تھے ہوا میں اور وہ بھی آپ کے ساتھ تسبیح بیان کرتے تھے اور مضبوط پہاڑ بھی اس کا جواب دیتے تھے اور اس کے ساتھ اور آپ کے ساتھ ترنم کرتے تھے اور آپ کے ساتھ ساتھ تسبیح بیان کرتے تھے. اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا والطیر محشورة یعنی روکے ہوئی ہوا میں روکے ہوئے کل اللہ اواب یعنی اطاعت گزار تھے اور آپ کے ساتھ ساتھ تسبیح بیان کرتے تھے. سعید بن زبیر امام قتادہ تابع ہو کر آپ کے تابع ہو کر تسبیح بیان کرتے تھے. سعید بن زبیر اور امام قتادہ نے فرمایا کل اللہ اواب یعنی اطاعت کرنے والے. باری تعالیٰ کا فرمان ہوا شددنا ملکہ ہو یعنی ہم نے ان کو کامل سلطنت عطا کی تھی یعنی وہ تمام چیزیں جس کی بادشاہوں کو ضرورت پڑتی ہے. امام مجاہد نے فرمایا کہ وہ دنیا میں سب سے مضبوط سلطنت تھی. امام سدی نے فرمایا کہ آپ کی نگرانی کرتے تھے روزانہ 4000 نگران. باری تبارک و تعالیٰ کا فرمان وہ آتعینہ اور حکم. امام مجاہد نے فرمایا کہ اس سے مراد فہم عقل اور ذہانت ہے اور انہیں سے ہے کہ حکمت اس سے مراد انصاف. امام قطادہ نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب اور ان چیزوں کی اتباع جو اس میں ہے. اور امام سدی نے فرمایا کہ حکمت سے مراد نبوت ہے. باری تبارک و تعالیٰ کا فرمان وفصل الخطاب. قاضی شورا امام شعبی نے فرمایا کہ فصل خطاب وہ گواہ اور قسمیں ہیں. اور امام قطادہ نے فرمایا کہ دو مدعی پر دو گواہ اور مدعا علی پر قسم ہے. امام مجاہد امام سدی نے فرمایا کہ وہ درست فیصلہ کرنا ہے اور اس کو سمجھنا ہے. اور امام مجاہد نے نیز فرمایا کہ وہ فصل ہے کلام اور مجاہد نے یہ بھی فرمایا کہ یہ فصل ہے کلام میں اور حکم میں اور یہ ان تمام کو شامل ہے اور یہی مراد ہے اور اسی کو ابن جریر نے اختیار کیا ہے. ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ سب سے پہلے وہ شخص جنہوں نے اما بعد کہا وہ داؤد علیہ السلام ہے اور یہی فصل خطاب ہے. اسی طرح امام شعبی نے فرمایا کہ فصل خطاب سے مراد اما بعد ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مشرکین مکہ نے جو اجعل الالہۃ الہاً واحداً کہہ کر آپ کو پریشان کیا اور اسی طریقے سے جناب ابو طالب کے سامنے آپ کے متعلق اس طرح کی بکواسات کی, اللہ تبارک تعالیٰ نے اگلی آیت میں کذبت قبلہم قوم نوح کے ذریعے آپ کو تسلی دی. اب اس کے بعد انبیاء کرام علیہ یہ تو تسلی وہ تھی کہ قوموں کو عذاب آیا اور ایک تسلی وہ ہے تأسی بالانبیاء. انبیاء کرام علیہ السلام ہی کی طرح آپ کو بھی ہوگا. چنانچہ اس لیے اصبر علی ما یقولون آپ صبر کیجئے ان باتوں پر جو مشرکین کہہ رہے ہیں. اور ہمارے ایک بندے حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام عبادت میں مشغول تھے اور اچانک آ گئے لوگ دیوار پھان کر, تو حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اس موقع پر صبر سے کام لیا, آپ نے ان کی پکڑ نہیں کی. خیر حضرت داؤد علیہ السلام کا جو امتحان تھا, لیکن داؤد علیہ السلام نے وذکر عبدنا داؤد ذلعی, حضرت داؤد علیہ السلام ذل عید کر کے اشارہ بھی کر دیا کہ طاقت بھی تھی قوت بھی تھی سامنے والوں کو عذاب اور تکلیف دینے کی, اس کے باوجود آپ نے اس طرح نہیں کیا بلکہ انہو اواب انہوں نے دادا گیری کی. اور الفاظ بھی جو استعمال کیے وہ عجیب و غریب آگے آ رہے ہیں, لا تخف
خصمانی بغا بعضنا علی بعض، ایک تو لا تخف کہہ کر ان کو اپنے سے کمتر بتلا دیا، خصمانی بغا بعضنا علی بعض ان کے ذریعے یہ بھی بتلا دیا کہ دو آپس میں ایک دوسرے پر کر رہے ہیں، کون کس پر کر رہا ہے یہ نہیں بتلایا. اور پھر آگے کہہ رہے ہیں فحکم بیننا بالحق ولا تشتد واہدنا الی سواء الصراط، اتنے الفاظ استعمال وہ کر رہے ہیں. تو ایک تو تصور المحراب، یہ ساری باتیں تھیں حضرت داؤد علیہ السلام کے لیے خلاف اصول تھی، اور داؤد علیہ السلام ان سے انتقام لے سکتے تھے، لیکن اللہ نے ذل عید ہونے کے ساتھ ساتھ ابواب بھی بنایا تھا. کثرت سے رجوع کرنے والے، انا سخرنا الجبال معه یسبحن بالعشی والاشراق، اللہ پاک نے داؤد علیہ السلام کو جن معجزات سے نوازا، سورہ سبا میں بھی آ چکے ہیں اور یہاں پر پھر دوبارہ اس کا ذکر کیا. صبح اور شام کے اوقات کے اندر آپ تسبیح بیان کرتے تھے، اور آپ کے ساتھ ساتھ اللہ تبارک تعالیٰ نے پہاڑوں کو، پرندوں کو، ان سب کو بھی ساتھ میں لگایا تھا. بطیر محشورہ کل لہو ابواب، یہ سب آپ کے تابع رہتے تھے آپ کی طرح، یہ بھی اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف متوجہ ہوتے تھے. تو ابرو باد و ماں، اللہ کی وہ مخلوق جو ہمارے سامنے گویائی نہیں رکھتی ہے، لیکن اللہ کے ساتھ ان کے سارے معاملات ہوتے ہیں، یہ سب پرندے تسبیح میں مشغول ہے. وشددنا ملکہ، اللہ پاک فرماتے ہیں داؤد علیہ السلام کی سلطنت کو ہم نے بہت مضبوط کیا تھا. وآتیناہ الحکمت وفصل الخطاب، اس کے تفسیر میں تو فرما دیا ملکہ سے جن جن چیزوں کی بادشاہوں کو ضرورت ہوتی ہے اللہ پاک نے وہ ساری چیزیں داؤد علیہ السلام کو عطا فرمائی. وآتیناہ الحکمت، اور اس کے ساتھ حکمت بھی عطا فرمائی، فصل خطاب بھی عطا فرمایا. حکمت کی تفسیر میں مفسرین کے الگ الگ اقوال ہے، ان کے علاوہ بھی اور دوسرے اقوال دوسرے مفسرین نے ذکر کیے ہیں. حکمت کے عمومی طور پر نبوت بھی مراد لی گئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں بھی مراد لی گئی، یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم کے ضمن میں، اور علامہ سید سلیمان ندوی رحمۃ اللہ علیہ نے حکمت سے مراد اخلاق بھی لیے، اور اس کی دلیل بھی آپ نے پیش کی کہ دونوں جگہ پر جہاں قرآن نے حکمت کا ذکر کیا ہے، ایک تو آپ کی نبوت کا اور ایک اس کے علاوہ حضرت لقمان کے متعلق ذکر کیا، وہاں بھی لقمان علیہ الصلوۃ والسلام کی نصیحتوں کے اندر اخلاقیات کا پہلو غالب ہے. اسی طریقے سے سورہ بنی اسرائیل کے اندر اللہ پاک نے جن آیتوں کا ذکر کیا، وقضا ربک، سے جو حکمتیں ذکر فرمائی، اور اس کے بعد اگلے رکوع میں ولا تقتل النفس والے میں بھی اللہ پاک نے ذکر فرمایا، اور پھر رکوع کے ختم ہوتے ہوتے یہ فرما دیا کہ یہ اللہ تبارک تعالیٰ کی حکمت کی باتیں ہیں. تو حضرت علامہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی رحمۃ اللہ علیہ قرآن فہمی میں چونکہ بڑے ماہر تھے، اس لیے یہ بھی ایک تفسیر ہے، یہ کہا جائے یہی نہ کہا جائے. وفصل الخطاب، فصل خطاب کے سلسلے میں بھی داؤد علیہ السلام کو اما بات کا تکلم اللہ پاک نے کروایا، یا داؤد علیہ السلام اپنی بات مفہوم کو ادا کرنے کے اندر اللہ پاک نے آپ کو تفہیم کی صلاحیت عطا فرمائی تھی، اس کی طرف بھی اشارہ فرمایا. شہود اور ایمان، اس لیے کہ داؤد علیہ الصلوۃ والسلام جب فیصلہ کر رہے تھے تو گواہ اور قسمیں جو جن کے متعلق ہے، البینۃ علی المدعی، اس زمانے میں بھی انبیاء سابقین کی شریعتوں میں بھی جو گواہ اور قسموں کا مسئلہ تھا، حضرت داؤد علیہ السلام جب بھی فیصلہ کرتے تھے تو ان تمام چیزوں کو ملحوظ رکھ کر کرتے تھے، اور اللہ پاک ان کے لیے یہ سہولیات بھی فرما دیتے تھے گواہوں کے سلسلے کی، قسموں کے سلسلے کی، تاکہ فیصلہ کرنا آسان ہو. اصابت القضاء وفہم ذلک، بہت بڑا مسئلہ ہوتا ہے قضا کا مسئلہ سمجھنا، خاص کر کے بندوں کے درمیان اللہ کی شریعت کے مطابق فیصلہ کرنا، اس لیے اصابت القضاء قاضی کی جو ذمہ داریاں اور اہمیتیں ہیں وہ اسی بنیاد پر زیادہ ہے. تو مجاہد اور سدی فرماتے ہیں کہ اللہ پاک نے داؤد علیہ السلام کو فیصلے کی اصابت اور درستگی عطا فرمائی تھی. ففہمنا سلیمان، دوسری آیت میں حضرت سلیمان علیہ السلام کو بھی ذکر کیا، مفسرین نے قصہ بھی ذکر کیا تھا، جانور اور چر گئے تھے کسی کے کھیت کے اندر، تو حضرت داؤد علیہ السلام نے ایک فیصلہ کیا، اور بعد میں حضرت سلیمان علیہ السلام راستے میں ملے، انہوں نے جا کر کہا کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے، اور پھر ان کو جانور والوں کو جن کے جانور چر گئے تھے ان کو کھیتی کرنے کا کہا، اور جب کھیتی پک گئی اچھی طرح تیار ہو گئی تو ان کے حوالے کر دی گئی جن کا نقصان ہوا تھا کھیت والے کا. تو یہ بہترین فیصلہ تھا حضرت سلیمان علیہ السلام کا، اس لیے ففہمنا سلیمان اللہ پاک نے الگ سے ذکر کیا سلیمان علیہ السلام کے لیے. خیر، تو فصل خطاب میں ایک تو یہ بھی مراد ہے کہ حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام معاملہ فہمی میں اللہ پاک نے آپ کو ماہر بنایا تھا. مجاہد رحمۃ اللہ علیہ، یہ تفسیر تو پہلے گزر چکی، مجاہد بھی کر رہے ہیں، الفصل فی الکلام و فی الحکمہ، باتیں بھی جو کرے تو ٹھہر ٹھہر کر بتلائے، اور فیصلے کرے تو بھی عدل و انصاف کے ساتھ اور بڑی سوجھ بوجھ کے ساتھ. اسی کو حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اول من قال اما بعد داؤد علیہ السلام کے متعلق. کچھ لوگوں نے حضرت ادریس علیہ السلام کے متعلق بھی کہا ہے اول من تکلم کا، اس لیے کہ اللہ پاک نے ان کی تعریف بھی فرمائی ہے، حضرت ادریس علیہ السلام وذکر فی الکتاب ادریس انہ کان، اور پھر اس کے بعد آپ کی تعریف اسی میں اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمائی ہے.
وهل أتاك نبأ الخصم إذ تصوروا المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط إن هذا أخي له تسع وتسعون نعجة ولي نعجة واحدة فقال اكفلنيها وعزني في الخطاب قالوا لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وفر راكعا وأنام فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآبا ارتي آپ پہنچیا مدعیوں کی خبر جبکہ وہ دیوار پھاند کر محراب میں آئے جب وہ داخل ہوئے داؤد علیہ السلام کے پاس تو داؤد علیہ السلام ان سے گھبرا گئے انہوں نے کہا گھبرائیے مت ہم دو مدعی ہیں ہم میں سے بعض نے بعض پر زیادتی کیا پتا ہم دو قسم ہے ایک مدعی ہوگا ایک مدعی ہوگا ہم دو قسم ہے ہم نے تو بعض نے بعض پر زیادتی کی ہے بس آپ فیصلہ کیجئے ہمارے درمیان حق کے ساتھ اور ناانصافی نہ کیجئے اور ہمارے رہنمائی کیجئے سیدھے راستے کی طرف بلا شبہ یہ میرا بھائی ہے اس کے 99 دمبیاں ہے اور میری ایک دمبی ہے بس اس نے کہا کہ ایک دمبی بھی مجھے میرے حوالے کر دی اور وہ مجھ پر غالب آ گیا بات چیت میں داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا البتہ تحقیق اس نے تجھ پر ظلم کیا ہے اپنی دمبیوں کے ساتھ تیری دمبی کو ملانے کے لیے سوال کرنے کے ذریعے اور شرکا میں سے اکثر شرکا ایک دوسرے پر زیادتی کرتے ہیں مگر وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے اور یہ بہت کم لوگ ہیں اور داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے گمان کیا کہ بلا شبہ ہم نے ان کا امتحان لیا ہے یقیناً انہوں نے داؤد علیہ السلام نے یقین کیا داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے یقین کیا کہ بلا شبہ ہم نے ان کا امتحان لیا ہے بس انہوں نے اپنے رب کا استغفار کیا اور سجدے میں گر گئے اور وضو کیا بس ہم نے ان کو اس سے معاف کر دیا اور بلا شبہ ان کے لیے ہمارے نزدیک بڑا رتبہ ہے اور اچھا ٹھکانہ ہے اور تحقیق کے مفسر نے ذکر کیا یہاں پر ایک واقعہ جس کو اکثر اسرائیلی روایت سے جس کا اکثر حصہ لیا گیا ہے اسرائیلی روایت سے اور اس میں معصوم صلی اللہ علیہ وسلم سے کچھ ثابت نہیں ہے کہ جس کی اتباع کرنا واجب ہو اور لیکن روایت مروی ابن ابو حاتم سے ابن ابو حاتم یہ ایک حدیث روایت کرتے ہیں کہ جس کی سند صحیح نہیں ہے اس لیے کہ یزید رقاصی انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ہے اور یزید اگرچہ صالحین میں سے ہے لیکن اس کو لیکن وہ ضعیف الحدیث ہے امام کے نزدیک تو بہتر یہ ہے کہ اتفاق کیا جائے اس واقعے کی تلاوت کرنے پر اور یہ کہ اس کے علم کو لوٹا لیا جائے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف اس لیے قرآن کریم حق ہے اور وہ تمام چیزیں جو اس کو شامل ہے وہ بھی حق ہے باری تعالیٰ کا فرمان ففض یہ امین ہوں بلا شبہ داؤد علیہ الصلوۃ والسلام گھبرا گئے تھے اس لیے کہ وہ اپنے محراب میں تھے اور یہ اونچی جگہ پر تھا ان کے گھر میں اور تحقیق کے انہوں نے حکم دیا تھا یہ کہ ان کے پاس اس دن میں کوئی بھی داخل نہ ہو بس انہوں نے محسوس نہیں کیا مگر دو شخصوں کو تحقیق کے ان کے پاس محراب میں آئے یعنی دیوار پانڈ کر آئے انہوں نے پوچھا اپنے حالت کے بارے میں اللہ تبارک تعالیٰ کا فرمان وعجزنی فی الخطاب یعنی مجھ پر غالب آ گیا کہا جاتا ہے غرر یغل جبکہ غلبہ پا جائے غالب آ جائے بار تعالیٰ کا فرمان وظن داود انما فتناه ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا یعنی ہم نے ان کا امتحان لیا باری تعالیٰ کا فرمان وخر راکعا یعنی سجدے میں گر پڑی وہ انار یعنی رجوع کیا اور توبہ کی اور احتمال یہ ہے کہ پہلے رکوع کیا ہو پھر اس کے بعد سجدہ کیا ہو فغفرنا له ذلك یعنی وہ چیز جو ان کی طرف سے ہوئی تھی یہ ان چیزوں میں سے ہے جس کے بارے میں کہا جاتا ہے حسنات الابرار سیئات المقربین اور تحقیق کے امام نے اختلاف کیا ہے سورہ سواد کے سجدے کے بارے میں کیا یہ واجب سجدوں میں سے ہے دو قولوں پر امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا جدید مذہب یہ ہے کہ یہ واجب سجدوں میں سے نہیں ہے بلکہ یہ سجدے شکریہ ہے اور دلیل اس پر وہ روایت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ فرمایا کہ سورہ سواد میں جو سجدہ ہے وہ واجب سجدوں میں سے نہیں ہے اور تحقیق کے میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہے کہ آپ وہاں سجدہ کرتے تھے اور امام بخاری نے روایت کیا ہے اس کی اس آیت کی تفسیر کے وقت عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ میں نے مجاہد سے پوچھا سورہ سواد کے سجدے کے بارے میں تو فرمایا رحمت اللہ علیہ سے میں نے مجاہد سے پوچھا سورہ سواد کے سجدے کے بارے میں تو انہوں نے فرمایا کہ میں نے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ آپ کہاں سجدہ کر آپ نے کہاں سجدہ کیا تو فرمایا کہ کیا آپ یہ آیت کریمہ نہیں پڑھتے ہیں وَمِن ذُرِّيَّتِهِ دَاوُدُ وَسُلَيْمَانُ أُولَٰئِكَ الَّذِينَ هَدَى اللَّهُ فَبِهُدَاهُمُ اقْتَدِهْ پس داؤد علیہ السلام بھی ان لوگوں میں سے ہے ان انبیاء میں سے ہے جن کے بارے میں تمہارے نبی کو حکم ہوا ہے یہ کہ وہ ان کی اقتداء کرے پس داؤد علیہ السلام نے اس آیت پر سجدہ کیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی وہاں سجدہ کیا باری تعالیٰ کا فرمان وَإِنَّ لَهُ عِندَنَا لَزُلْفَى وَحُسْنَ مَآبَ یعنی ان کے لیے قیامت کے دن البتہ نزدیکی ہے جس کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو قرب نصیب کریں گے اور اچھا ٹھکانہ ہے اور یہ بلند درجات ہے جنت میں ان کی توبہ کی وجہ سے اور ان کے کام انصاف کی وجہ سے اپنی سلطنت میں جیسا کہ صحیح حدیث میں آیا ہے کہ عدل و انصاف کرنے والے
والے نور کے ممبروں پر ہوں گے، رحمان کی دائیں جانب ہوگی اور رحمان کے دونوں ہاتھ دائیں ہیں، اور وہ لوگ جو انصاف کر جب وہ لوگ وہ اور نہیں وہ اسی کی تفسیر مخصیتون کی، وہ لوگ جو وہ لوگ جو انصاف کرتے اپنے گھر والوں میں اور ان لوگوں کے بارے میں جو ان کے ماتحت ہے۔ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں میں سب سے زیادہ محبوب اللہ کے نزدیک قیامت کے دن، اور لوگوں میں سب سے زیادہ قریب اللہ کے نزدیک مجلس کے اعتبار سے امام عادل ہے، اور یہ کہ لوگوں میں سب سے زیادہ ناپسندیدہ اللہ کے نزدیک قیامت کے دن، اور ان میں سب سے سخت عذاب والا وہ ظالم امام ہے۔ اللہ تعالیٰ کا نبأ الخصم حضرت داؤد علیہ السلام کی اس قصے کے سلسلے میں ابن کثیر نے نقل کیا، اور اسی طرح صابونی صاحب نے نیچے بھی اس کو نقل کیا، اکثر اسرائیلیات سے ہی یہ ماخوذ ہے، اور حضرت داؤد علیہ السلام کی طرف جو چیزیں منسوخ کی گئی وہ صحیح نہیں ہے۔ یہودیوں میں آج بھی حضرت داؤد علیہ السلام اور حضرت سلیمان علیہ السلام کے متعلق اچھے تصورات نہیں ہیں، یہی بنجامین جو ابھی ہے اس سے پہلے بھی وہ بک چکا ہے حضرت داؤد علیہ السلام کے متعلق بہت کچھ، حضرت سلیمان علیہ السلام کے متعلق بھی، اور پچھلے واقعات میں ان کے یہاں اس طرح آیا ہے، تبھی تو اللہ پاک نے وما کفر سلیمان فرمایا۔ حضرت ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس واقعے کی تفسیر کے سلسلے کے اندر کوئی چیز مروی نہیں ہے۔ یزید رقاشی کے حوالے سے جو ایک روایت نقل کی جاتی ہے حضرت انس کی طرف منسوب کر کے، وہ بھی ضعیف ہے محدثین کے نزدیک راوی، اس اعتبار سے یزید رقاشی کی اس روایت کا اعتبار نہیں ہے، اور مودودی صاحب نے اسی کو بنیاد بنایا اور اپنی تفسیر کے اندر اسی کو بہت زیادہ اچھالا ہے۔ فلاولا یقتصر، ابن کثیر نے 800 سال پہلے فرما دیا تھا کہ بہتر یہ ہے کہ قصے کو صرف پڑھ لیا جائے، اور کیا حقائق ہے اللہ پاک اس کو جانتے ہیں، اس کا علم اللہ کی طرف منتسب کیا جائے، اس لیے کہ قرآن سچا ہے اور جو مضامین ہیں قرآن میں وہ بھی سب سچے ہیں، چاہے وہ ہم نہ سمجھ سکیں یا ہماری سمجھ سے باہر ہو۔ ففضیا منہ، حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام گھبرا گئے، اس لیے کہ اچانک عبادت کا وقت تھا، تو وزن داؤد انما فتنہ ہو، حضرت داؤد علیہ السلام یہ سمجھ گئے کہ اللہ پاک نے میرا امتحان لیا، وہ امتحان کیا تھا؟ یہ جو اولیاء والا قصہ ذکر کیا جا رہا ہے یہ کسی طرح صحیح نہیں ہے کہ داؤد علیہ السلام نے اس کی بیوی پر غسل کر رہے تھے اور نظر پڑ گئی، ایک تو نبیوں کی یہ شان نہیں ہوتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ داؤد علیہ السلام نے ان کو بھیج دیا جہاد کے لیے اور ان کو وہاں شہید کروا دیا اور پھر ان سے شادی کی، یہ سب بکواسات۔ حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام اور انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے متعلق جب قرآن کریم ایک طرف ان کے متعلق یہ کہہ رہا ہے اور وَإِنَّ لَهُ عِنْدَنَا لَزُلْفَى وَحُسْنَ مآبَ کہہ رہا ہے، پھر یہ کیسے تصور ہو سکتا ہے کہ ایسی گناونی حرکت جو عام انسانوں میں بھی معیوب سمجھی جاتی ہے انبیاء کرام علیہ السلام کی طرف منسوب کی جائے، اور پھر اللہ پاک اس کو منسوب کرنے کے بعد یہ بھی کہے کہ فتنہ ہو اور زلفہ بھی کہہ دے، ہمارے قریبی یہ ہو نہیں سکتا، اور حسن مآب اس سے اچھی اور چیز ہے دوسری، اس لیے بہتر یہی ہے کہ حضرت داؤد علیہ السلام نے اپنے گھر میں یہ تختی میں اوقات کر لیے تھے عبادت کے لیے، اور انہی اوقات میں سے ایک وقت آپ عبادت میں مشغول تھے، اس وقت گھر میں دوسرا کوئی فرد عبادت میں نہیں تھا۔ یہ جو انبیاء کرام علیہ السلام کا شدید امتحان ہوتا ہے، حسنات الابرار سیئات المقربین نزدیک آنا بیش بود حیرانی، جو جتنا زیادہ قریب ہوتا ہے اس کا امتحان اتنا ہی سخت ہوتا ہے، اس اعتبار سے اللہ تبارک تعالیٰ نے معمولی تھا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نماز پڑھ رہے تھے، اچانک حضرت اسماعیل پر نظر پڑ گئی تہجد میں، ابھی تو چھوٹے تھے، تو پھر اللہ پاک کی طرف سے امتحان آیا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کے متعلق بھی حضرت یوسف علیہ السلام سے جو کچھ محبتیں ہوئی، بلکہ یوسف کیا بنیامین کے ساتھ ہوئی، تو ان کو بھی لے لیا گیا۔ یہ انبیاء کرام علیہ السلام کے ساتھ اللہ پاک کے بڑے لطیف اور باریک تعلق ہوتے ہیں۔ مولانا یعقوب نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ دیوبند کے پہلے محتمیم صاحب کپڑا سکھانے کے لیے رکھا، بارش آ گئی، لے لیا گیا، پھر اس کے بعد تھوڑی دیر کے بعد کپڑا رکھا، پھر بارش آئی، 2-3 مرتبہ ایسا ہوا، تو خادم سے کہا کہ رہنے دو، وہ سکھانے نہیں دیتے ہیں، ان کو سمجھ میں نہیں آیا کہ کس کی طرف اشارہ ہے۔ تو اللہ پاک نے اپنے بندوں کی امتحانات ان کی ضبط کے مطابق لیے ہیں، اپنے تعلق کی بنیاد پر لیے ہیں۔ تو حضرت داؤد علیہ السلام بھی جب یہ دل میں انہوں نے کہا تھا تو ان کی یہ بات اللہ تبارک تعالیٰ کو جیسے عالم الناس پسند نہیں آیا، یہ بھی داؤد علیہ السلام کا بھی موسیٰ علیہ السلام کی طرف پسند نہیں آیا، تو اللہ تبارک تعالیٰ نے امتحان لے لیا، اور ایسے موقع پر یہ لوگ آئے اور اس طریقے سے آئے اور اس انداز میں آئے، یہ ساری چیزیں حضرت داؤد علیہ السلام کے لیے اچانک گھبراہٹ والی ہے۔ ایک دم آدمی اچانک کوئی آ جائے اور ایسی جگہ سے آئے جس کا تصور نہ ہو تو یقیناً پریشان، تو یہ ففضا، انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام سے طبعی اور بشری تقاضوں کے مطابق کوئی خوف اور فضا ہو جائے تو یہ ان کی نبوت کے منافی نہیں ہے،
حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے اللہ پاک نے فرمایا فَأَوْجَسَ فِي نَفْسِهِ خِيفَةً مُوسَى، وہ بھی آیا اس طرح، یہاں پر بھی فَفَزِيَا قَالُوا لَا تَخَفْ، انہوں نے کہا کہ خوف مت کیجئے۔ یہ بھی عجیب ہے، ایک طرف خود خوف والی شکلیں لے کر آئے اور خود کہہ رہے ہیں کہ خوف مت کیجئے، خصمانی بغا، ہم دو جماعتیں ہیں، ہم دو خصم ہیں ایک دوسرے کے مقابلے میں، بعضنا علی بعض، یہ بھی تعبیر ہے قرآن کی کہ کسی ایک کی طرف نسبت نہیں کی، کچھ کچھ دونوں کی طرف سے کچھ ہوا ہے۔ فَحْكُمْ بَيْنَنَا بِالْحَقِّ، آپ انصاف سے فیصلہ کیجئے، وَلَا تُشْطِطْ وَاهْدِنَا إِلَى سَوَاءِ الصِّرَاطِ، آگے آ رہا ہے ایک بادشاہ نے، یہ آگے آ رہا ہے، ولید ابن عبد الملک کا حساب ہوگا، تو کہا اللہ پاک نے حضرت داؤد علیہ السلام کو فرمایا اِنَّا جَعَلْنَاكَ خَلِیفَةً فِي الْأَرْضِ فَاحْكُم بَيْنَ النَّاسِ، تو یہاں پر بھی فَاحْكُم بَيْنَنَا بِالْحَقِّ، یہ دونوں آپس میں کہہ رہے ہیں اس لیے بَيْنَنَا ہے، اور وہاں اللہ پاک کا حکم ہے اس لیے فَاحْكُم بَيْنَهُمْ، ان ہادا خلح جسم و تسون ناز، اس کے پاس 99 ہے، میرے پاس ایک ہے، یہ ایک بھی میری اپنے پاس ملانا چاہتا ہے، اور وہ عزنی فی الخطاب، میرے ساتھ گفتگو میں بھی سختی کرتا ہے۔ لقد ظلمک بسؤال، حضرت داؤد علیہ السلام کو پوچھنا تھا سامنے والے کو کہ بھئی تم نے ایسا کیا ہے، یہ نہیں ہوا، اور آپ پر غلبہ آ گیا مظلوم کی اعانت کا، اور اس نسبت سے آپ نے کہا، تو وزن داؤد میں کچھ مفسرین نے اس کو بھی مراد لیا ہے کہ داؤد علیہ السلام نے فریقین کی بات سننے کے بعد فیصلہ کرتے، ایک ہی فریق کی سن کر آپ نے یہ فرما دیا، اور ایک اصول اور ضابطہ بھی ذکر کیا، جو ضابطہ اگرچہ صحیح ہے، وَإِنَّ كَثِيرًا مِّنَ الْخُلَطَاء لَيَبْغِي بَعْضُهُمْ عَلَىٰ بَعْضٍ، آپس میں جو لوگ شرکت اور پارٹنرشپ کے دھندے کرتے ہیں کچھ نہ کچھ آپس میں رنجشیں ہوتی ہی ہے۔ الا الذين امنوا وعملوا الصالحات کا استثناء فرمایا، ان کے اندر یہ چیزیں کم ہوتی ہیں، یعنی بغض نہیں ہوتا ہے، باقی دوسرے جھگڑے ہو سکتے ہیں، اس کی نفی نہیں ہے، ایمان اور اعمال صالحہ کے بعد بھی کچھ اشتباہات ہو جائے آپس میں، کوئی معاملے کے اندر کسی کو کوئی بات پوری سمجھ میں نہ آئی ہو اور وہ سامنے والے سے الجھ جائے، وقلیل ما هم، اس لیے اللہ پاک فرماتے ہیں ایسے حضرات بہت کم ہے۔ ایمان اور اعمال صالحہ دونوں کا مجموعہ، یہ معتزلہ اور اس قسم کی جماعتیں جو اعمال صالحہ کے سلسلے کے اندر یا تو بہت گلو کر دیتے ہیں خوارج وغیرہ، اور یا دوسرے قدریہ جہمیہ جیسے فرقے جنہوں نے اعمال کو لاشے محض کا درجہ دیا، ایمان اور اعمال دونوں کا ساتھ میں ذکر کرنا اللہ پاک کی طرف سے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا ایمانی کا ایمانی ابی بکرین کہنا، یہ دوسرے مفہوم کے اعتبار سے ہے، ایمان کا مرکب نہ ہونا، بسیط ہونا۔ وظن داؤد انما فتناہ، داؤد علیہ السلام سمجھ گئے، فغفرنا له ذلک، اللہ پاک فرماتے ہیں اچھا، وقر راکی ام و اناب، دو جملے فرمائے، ایک طرف تو اناب انابت تو قلبی کیفیت ہے، اور وقر راکی ان جسمانی طور پر ہے، اور رکوع میں خر نہیں ہوتا ہے، لیکن اس کے باوجود یہ آیت میں خر کا لفظ ذکر کیا، اسی لیے علماء اصول نے یہاں پر استحسان اور قیاس کے درمیان جب آپس میں ٹکراؤ ہوتا ہے، یعنی قیاس سے کچھ اور چیز ثابت ہوتی ہے، اور اگر اس کو ثابت مانا جائے تو کچھ شرعی پریشانیاں لاحق ہوتی ہے، تو ایسے موقع پر فقہاء کرام اس مسئلے کے اندر استحسان اس سے خلاف مسئلہ بتلاتے ہیں، تو کبھی قیاس غالب ہوتا ہے، کبھی استحسان غالب ہوتا ہے۔ اصول کی کتابوں میں وقر رہا کہ ہم وہ اناب کے ضمن میں جو بات ذکر کی اناب کے یہاں اصول، کہ اگر ایک آدمی نے نماز کے اندر سجدے کی آیت پڑھی اور تین آیتوں سے پہلے پہلے تلاوت کا فور ختم ہونے سے پہلے رکوع کر لیا اور اس رکوع میں نیت کر لی سجدے کی، تو جائز ہے، لیکن امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے یہ جو انتساب ہے اور احناف کی کتابوں میں، یہ شوقیہ نہیں ہے، اتفاقاً کبھی ایسا ہو گیا عید اور جمعہ جیسے مواقع، ورنہ عام دوسرے مواقع یا عوام الناس کے ایسے ہجوم ہے جو بالکل نیا طبقہ ہے، اور اچانک وہاں آپ گئے اور نماز میں یہ کر لیا، فجر میں جمعہ کے دن پڑھ لیا، تو گھبرا جائیں گے کہ یہ کیا ہوا، تو عادت ڈالنے کے لیے ہے یہ قصہ، یہ جو مسئلہ ذکر کیا ہے یہ کرنے کے لیے نہیں ہے۔ کبھی کبھار ہمارے طلبہ پڑھتے ہیں اور پھر سجدے میں نہیں جاتے ہیں، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قسم کی آیتیں پڑھی اور سجدے کیے ہیں۔ آگے اسی سلسلے میں ابن عباس کا قول بھی نقل ہو رہا ہے، سبحانک اللہ وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک۔